حسنم کعبے میں حیران نظر آتا ہے، ہر صنم کعبے میں حیران نظر آتا ہے، جس نے مکار سیاست کو دیا دین کا نام، جس نے مکار سیاست کو دیا دین کا نام، خاندان ابو سفیان نظر آتا ہے، خاندان ابو سفیان نظر آتا ہے، کیا اسے موت کا سامان، کیا اسے موت کا سامان نظر آتا ہے، ہر صنم کعبے میں حیران نظر آتا ہے۔ فاطمہ کا خیال ہے غازی، فاطمہ کا خیال ہے غازی، مرتضیٰ کا جمال ہے غازی، فاطمہ کا خیال ہے غازی، مرتضیٰ کا جمال ہے غازی، فاطمہ کا خیال ہے غازی، اس کا ہم سر کوئی نہ ہو پایا، اس کا ہم سر کوئی نہ ہو پایا، آپ اپنی مثال ہے غازی، فاطمہ کا خیال ہے غازی۔